أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. وہ اس درجے کامیاب ہو چکے، انہوں نے فتح کر لیا ہے. آج سے کوئی 6-7 سال پہلے میں ہوسٹن میں تھا امریکہ میں، اور ہمارا وہاں اینوئل کنونشن ہو رہا تھا تنظیم اسلامی نارتھ امریکہ کا. تو وہاں ہم نے ایک سیشن رکھا تھا، اس میں ایک یہودی پروفیسر کو بلایا تھا، ایک عیسائی کو، اور ایک ہماری طرف سے نوجوان مسلمان مقرر تھے. وہاں جو آیا تھا مسٹر وشو گراڈ، پروفیسر امیریٹس یہودی، اس نے کہا اسرائیل کی سپورٹ تو ہم سے بڑھ کر یہاں کے عیسائی کر رہے ہیں، ہم تو نہیں کر رہے. پریکٹسنگ یہودی اسرائیل کے حق میں آج تک بھی نہیں ہے، پہلے تو بالکل ہی نہیں تھے. 67 کے بعد بہت سے پریکٹسنگ جو یہودی ہیں انہوں نے تسلیم کر لیا اسرائیل کو، جب انہوں نے بیت المقدس پورا فتح کر لیا، اور اب وہ ٹیمپل ماؤنٹ ان کے قبضے میں ہے. ورنہ لیکن اب بھی بڑے بڑے یہودی وہ ہیں کہ جو کہتے ہیں کہ نہیں یہ غلط کام ہے، جب تک ہمارا مسیحا نہیں آئے گا اس وقت تک کوئی موو نہیں. بہرحال یہ میں نے کہا تھا انہوں نے فتح کیا. گیو دی ڈیول از ڈیو، انہوں نے بڑی محنتیں کی ہیں اس کے لیے، بڑی مشقتیں کی ہیں، بڑی پلاننگ کی ہے، بڑی تکلیفیں اٹھائی ہیں. یورپ میں جو عیسائیوں کے ہاتھوں پرسیکیوشنز ہوئی ہیں، داستانیں سنیے تو لرزہ تاری ہوتا ہے. انہیں گھیٹوز میں رکھا جاتا تھا، شہروں میں بستیوں میں آبادی کی اجازت نہیں تھی، باہر رہو دفع ہو جاؤ، صرف 2 گھنٹے تمہارے لیے آزادی ہے، شہر کے اندر داخل ہو سکتے ہو، کچھ خرید و فروخت کرنی ہو اور پھر جاؤ دفع ہو جاؤ. یہ تو حال تھا یہودیوں کا، یہودی شدید ترین پرسیکیوشن کے اندر تھے اسپین میں. تبھی تو یہودیوں نے مدد کی تھی مسلمانوں کی، جبکہ انہوں نے فتح کیا اسپین، راستے بتائے تھے، مدد کی تھی. اسی لیے اسپین کے اندر پھر مسلمانوں نے طارق ابن زیاد سے بعد جو حکومت قائم ہوئی یہودیوں کو بہت اونچا مقام دیا. بالکل وہ حال ہو گیا تھا جیسے کہ بنی اسرائیل کا حال ہو گیا تھا مصر میں حضرت یوسف علیہ السلام کا جو زمانہ تھا. چہیتے اور لاڈلے، بہترین سرزمین جو ہے جوشن کی، سب سے زیادہ زرخیز، وہ ان کو دی گئی تھی. اسی طرح یہ لکھا ہے بن گوریون نے اپنی کتاب میں، مسلم اسپین واز دی گولڈن ایرا آف اور ڈائسپورا. یہ جو ہم دنیا میں منتشر رہے ہیں 1970 سے لے کر 1917 تک، اس میں ہمارا عہد زرعی جو ہے وہ مسلم اسپین ہے. فاروق صاحب ہیں، وہ پوچھتے ہیں کین یو پٹ سم لائٹ آن رائزنگ آف اسلام ریلیجن ان فیوچر. میں نے تو بیان کر دیا ہے کہ اسلام ایز اے ریلیجن تو اب بھی بڑھ رہا ہے، یورپ اور امریکہ میں بھی مانا جاتا ہے دی فاسٹسٹ گروئنگ ریلیجن از اسلام، جتنے لوگ اسلام قبول کر رہے ہیں وہاں، لیکن مذہب کی حیثیت سے، دین کی حیثیت سے نہیں. اور بش بھی جب یہ کہتا ہے کہ وی آر ناٹ اگینسٹ اسلام تو سچ کہتا ہے. اسلام ایز اے مذہب وی آر ریڈی ٹو ویلکم. یو ہیو کم ٹو امریکہ، یو ہیو پرچیزڈ چرچز، سینیگوگز، ٹرن دیم انٹو ماسکس، ڈیڈ وی آبجیکٹ؟ ہم نے کوئی اعتراض کیا آپ پر؟ آپ نے یہاں کتنے ہی عیسائیوں کو مسلمان بنا دیا، خاص طور پر افرو امریکنز کو، اور پھر کچھ گورے بھی ہوئے ہیں، خاص طور پر عورتیں. تو ہم نے اعتراض کیا؟ آپ کو نماز پڑھنے سے روکا؟ آپ کو روزہ رکھنے سے روکا؟ ہم تو رمضان میں وائٹ ہاؤس میں آپ کو ایک افطار پارٹی بھی دے دیتے ہیں، عید الفطر، عید الاضحیٰ پر کوموموریٹو اسٹیمپس بھی ایشو کر دیتے ہیں. تو مذہب کے اعتبار سے ہماری کوئی لڑائی نہیں، لیکن اجتماعی نظام، دی پولیٹیکل سوشو اکنامک سسٹم، نتھنگ ڈوئنگ،
وہ ہم نے عیسائیوں کا نہیں قبول کیا تھا، اس کے خلاف 40 برس ہم نے جنگ کی ہے، کولڈ وار، یہ سینٹو بنا اور سیٹو بنا اور نیٹو بنا کائے کے لیے تھا، یہ ساری کولڈ وار، وہ تو ہاٹ ہو جاتی اگر دونوں طرف ایٹم بم نہ ہوتا، تو ہاٹ کبھی کی ہو گئی ہوتی ہو، لیکن معلوم تھا کہ ادھر بھی ایٹم بم ہے، ادھر بھی ایٹم بم ہے، تو تباہی آئے گی تو دونوں کی آئے گی، اس لیے وہ ہاٹ وار نہیں بنی، کولڈ وار رہی. بہرحال یہ ہے کہ وہ اسلام کو مذہب کی حیثیت سے تو آج بھی فاسٹسٹ گروئنگ ریلیجن ان دی ویسٹ ٹوڈے، ایون ٹوڈے از اسلام، بٹ ایز اے ریلیجن. ایک سوال ہے، فیصل صاحب ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ان یور اسپیچ یو سے دیٹ ٹیررسٹ اٹیکس آر کاؤنٹر پروڈکٹیو، ویئر ایز وی ہیو سین دیٹ ڈیو ٹو دس مینی پیپل ہیو ریورٹیڈ ٹو اسلام. میرے خیال میں کہ جو اس کا نقصان ہو رہا ہے کہ پوری دنیا کی رائے عامہ مسلمان فنڈامنٹلز کے خلاف ہو رہی ہے، وہ سمجھتے ہیں یہ سب قسم ایسے ہی ہیں. آپ کو معلوم ہے کہ فرسٹ گلف وار میں پوری دنیا جمع ہو گئی تھی صدام کے خلاف، اس دفعہ عراق وار میں جمع نہیں ہو سکے، افغانستان میں بھی سب جمع ہو گئے تھے، عراق وار میں جمع نہیں ہو سکے. کتنے بڑے بڑے ڈیمونسٹریشنز ہوئے ہیں ملینز کے، پورے یورپ کے اندر، امریکہ کے اندر، انگلستان کے اندر. تو یہ رائے عامہ ہے نا آخر، چاہے اس وقت جو ہے وہ امریکہ طاقت کے نشے میں چور ہے، نہ رائے عامہ کی اسے پرواہ ہے، نہ یونائٹڈ نیشنز کی پرواہ ہے، اس کو بائی پاس کر رہا ہے، نہ انٹرنیشنل لا کی پرواہ ہے، اس کے دھجیاں بکھیر رہا ہے، اور کوئی ابھی تک سبب ثابت نہیں کیا جا سکا. بس یہ تو کہتے ہیں کہ ورلڈ وداؤٹ صدام از سیفر. بھائی سوال یہ ہے کہ جو جنگ تم نے کی تھی کس چیز کے لیے کی تھی؟ کہاں ہے وہ ویپنز آف ماس ڈسٹرکشن؟ وہ وجود ہی نہیں ملا کسی چیز کا، نہ القاعدہ سے کوئی تعلق صدام کا ثابت ہوا. تو بہرحال اس اعتبار سے میرے نزدیک یہ کاؤنٹر پروڈکٹیو ہے. ہاں جو لوگ رابطے میں آتے ہیں اور مسلمانوں کی یہ قربانیاں دیکھتے ہیں کہ وہ جانے دے رہے ہیں، اس سے کچھ لوگ جو ہے متاثر ہو کر ہو سکتا ہے اسلام بھی قبول کر رہے ہیں. اب اور ایک سوال ہے، کوئی ڈاکٹر شیخ ہیں، کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کے ہر لفظ کو محفوظ رکھنے کا وعدہ کیا ہے، یہی وعدہ دوسری آسمانی کتابوں کے بارے میں کیوں نہیں کیا گیا؟ اگر آسمانی کتابیں جیسے بائبل، زبور اوریجنل فارم میں محفوظ رہتی تو اسلام کو قبول کرنے میں لوگوں کو آسانی ہوتی. یہ بڑا ایک اہم سوال ہے. اصل میں یہی چیز ثبوت ہے فائنلٹی آف دی پروفیٹہڈ کا. پہلی جو کتابیں دی گئیں وہ آخری ہدایت نامہ نہیں تھا نوع انسانی کے لیے، انٹرم پیریڈز کے لیے ہدایات تھیں، تو ان کو محفوظ کرنے کی ضرورت نہیں تھی. جب الہدا ٹوٹل گائیڈنس، کمپلیٹ گائیڈنس آ گئی، کیونکہ حضور پر نبوت کی تکمیل ہو گئی اور ہدایت کا اتمام ہو گیا، اس کو اب حفاظت دی گئی ہے، اللہ نے حفاظت دی ہے. ویسے میں کہا کرتا ہوں کہ ان کتابوں کو یہ حق پہنچتا ہے کہ اللہ کی جناب میں فریاد کریں کہ ہمارے ساتھ سوتیلی بیٹیوں والا سلوک کیوں کیا گیا، ہم بھی تیری کتابیں، قرآن بھی تیری کتاب. تو لیکن یہ کہ سبب یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے، چونکہ وہ درمیانی درجے کی ہدایات تھیں، وہ کوئی مستقل ہمیشہ کے لیے ہدایت نہیں تھی، اس لیے انہیں پروٹیکشن نہیں دی. محمد قاسم صاحب کا سوال ہے کہ جو تاریخ اسلام کی آپ نے آج پیش کی، بدقسمتی سے ہماری نسل اس سے نابلد ہے، کسی کتاب کی نشاندہی فرمائیں جس سے یہ تاریخ پڑھنے ملے، یا کوئی آپ کا ویڈیو کیسٹ اس زمن میں ہو تو بتلائیں. ویسے تو یہ آج ہی کی تقریر کا ویڈیو کیسٹ آپ کو مل جائے گا کچھ عرصے کے بعد جب ایڈٹ ہو جائے گا. ویسے میری کتاب ہے سابقہ اور موجودہ مسلمان امتوں کا ماضی، حال اور مستقبل، یہ کتاب ہے میری. اب مجھے نہیں معلوم یہاں اویلیبل ہوگی کہ نہیں ہوگی، اللہ عالم. ایک خاتون حمیرہ آپ سوال کر رہی ہیں کہ الگ الگ علاقوں میں مسلمانوں کی الگ الگ زبانیں ہیں، کیا یہ چیز مسلمانوں کے اتحاد میں رکاوٹ کا باعث بنتی ہیں؟
نہیں، قرآن مجید جو ہے اس کے تراجم اب تقریباً تمام زبانوں میں ہیں، اور حبل اللہ تو قرآن ہے، اور قرآن کی زبان جو ہے وہ لیونگ لینگویج ہے. آج آپ کو معلوم ہے کہ اردو جو ہے یونائٹڈ نیشنز کی ان لینگویجز میں شامل نہیں ہے کہ جہاں اردو میں بھی ٹرانسلیشن ساتھ ساتھ ہو رہے ہوں، لیکن عربی کا ٹرانسلیشن تو ساتھ ساتھ ہوتا ہے. بہت واسٹ ایریا ہے ہمارے گلوب کا جس کے میں وہ لوگ بستے ہیں جن کی زبان عربی ہے، تو عربی کو آسانی سے سیکھا جا سکتا ہے، اٹس اے لیونگ لینگویج. یہ ہیبریو اور سنسکرت کی طرح نہیں ہے کہ وہ ڈیڈ ہو چکی تھی، انہیں دوبارہ ریوائیو کیا گیا ہے، نہیں، یہ تو ہمیشہ سے ایک زندہ زبان ہے، سیکھیں. مبین پٹواری صاحب ہیں، وہ کہتے ہیں کہ سوسائڈ بامب کیا جائز ہے؟ اگر جائز ہے تو کن حالات میں، اور اگر جائز نہیں ہے تو ایسا مسلمان جس کے پاس پتھر کے علاوہ اور کچھ بھی نہ ہو اپنی جان اور اپنی عزت اور اپنے ایمان کو بچانے کے لیے، تو ایسی صورت میں کیا یہ صحیح طریقہ ہے؟ اس پر مہربانی کر کے روشنی ڈالیں. دیکھیے، جائز اور ناجائز